NA 127 में दीवार पे लिखी हुई शिकस्त अता तारट को नजर आ गई है। अता तारट जो कि मशहूर हैं पार्लियामेंट में अपने गंदे इशारों की वजह से, अब वो गंदी हरकत पे उतर रहा है। मैं शहबाज शरीफ साहब से कहती हूँ कि इस आदमी को लगाम दी जाए। मैं नवाज शरीफ साहब से कहती हूँ कि इसको नोटिस में लिया जाए कि ये क्या कर रहा है, इसको लगाम डालें और आइंदा ये असेंबली में आएगा नहीं। लेकिन हकीकत तो ये थी कि जब ये था और इसने इशारे किए थे तो इसके हाथ पीछे बांध देने चाहिए थे, लेकिन आपने इसे खुला छोड़ दिया। लेकिन आपको शायद मालूम नहीं है कि पीपल्स पार्टी का कारकुन जियाला कहलाता है। हम इसका मुकाबला करेंगे हर जगह। अता तारट साहब क्या CMIT का हिस्सा हैं, चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम का, और क्या ये उनको टास्क मिला था और किस ऑर्डर के तहत मिला था कि वो हमारे दफ्तर, हमारा घर है, वो आप उसमें घुस आए। अब आपके पटवारी भी जो है ना वो हाथ खड़े कर चुके, आपको इलाकों में रिस्पांस नहीं है, आपकी बात अवाम में तय नहीं हो सकी। जहां आपने तय की थी हो गई होगी, हमें नहीं मालूम, लेकिन अवाम में नहीं तय हुई। और इलेक्शन डे पे भी हम मुकाबला करेंगे और हर तरह से इसका रास्ता रोकेंगे अगर ये हमारे ऑफिसेज में या हमारे लोगों के सामने आया। और इसकी जिम्मेदारी नून लीग की होगी, पंजाब पुलिस की होगी, पंजाब की केयर टेकर गवर्नमेंट की होगी कि किस तरह से एक कैंडिडेट जो है वो गुंडागर्दी पे उतरा हुआ। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक इंतहाई हम तकलीफ के आलम में कर रहे हैं कि हम मजम्मत करते हैं और तंबीह भी कर रहे हैं इसके ज़रिए, और कुछ सवालात हैं जो हम केयर टेकर गवर्नमेंट से और पंजाब पुलिस के सामने भी रख रहे हैं। और इसके साथ साथ जो तंबीह है वो भी हमें बहुत ज़रूरी है कि हम करें। हम ये समझ रहे थे कि नून लीग ने बहुत कुछ सीखा है सियासत में और वो 90 की दहाई से बाहर निकल आए हैं, क्योंकि उनको बहुत तकलीफ पहुंच रही थी PTI से जब वो ज़बान उनकी सीखी हुई बोलते थे, उनको जवाब मिलता था और वो इसकी मजम्मत करते थे। लेकिन अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि NA 127 में दीवार पे लिखी हुई शिकस्त अता तारट को नजर आ गई है। अता तारट जो कि मशहूर हैं पार्लियामेंट में अपने गंदे इशारों की वजह से, अब वो गंदी हरकत पे उतर आए हैं। और कल बाकायदा एक प्लानिंग के तौर पर जब उनकी वीडियो वायरल हो गई नून लीग के ऑफिस की, जहां पे लोगों ने नोट का कारोबार शुरू किया हुआ था और वोट को इज्जत दो वाले जो हैं वो नोट को इज्जत दे रहे थे, वो वीडियो वायरल हुई। कोई वहां बाज़मीर मौजूद था, तो जब उन्हें कुछ समझ नहीं आया तो हम लोग जो चेयरमैन की कैंपेन चला रहे हैं, जो कि सड़कों पे हैं और जो कि घरों में जा रहे हैं, डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं, शॉप टू शॉप कैंपेन कर रहे हैं, और रहमान के ये दाखिल हुए हैं बाकायदा प्लानिंग के साथ अता तारट। और वहाँ पे उनको बहुत एतराज़ हुआ कि कुरान शरीफ रखा हुआ है या सूरह यासीन रखी हुई है, और वहाँ से हमारे 3 कारकुनान को अगल पूछती हूँ कि अता तारट साहब क्या CMIT का हिस्सा हैं, चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम का, और क्या ये उनको टास्क मिला था और किस ऑर्डर के तहत मिला था कि वो हमारे दफ्तर, हमारा घर है, वो आप उसमें घुस आए। जी सिंध ने उनकी कोई ड्यूटी लगा रखी है, वो महकमा पंजाब में है और वो पुलिस के बदले खुद आए थे और उनको ये मिला था टास्क, तो वो किस कानून के तहत आए थे और क्यों हमारे लोगों को वहाँ से अगवा किया गया। और वहाँ से फिर जब वो पुलिस स्टेशन में उनको ले गए हैं तो वहाँ पहले से इस्तकबाल के लिए पूरी पंजाब पुलिस मौजूद थी, हमारे लोग एंटर नहीं हो पा रहे। और ये क्या चाह रहे हैं? आपकी शिकस्त आपका मुकद्दर है, आपकी कैंपेन आपको पूरे पाकिस्तान में समझ आ रही है कि आपके साथ क्या हो रहा है। सिंध में आपकी कोई लीडरशिप खड़ी नहीं हुई है। अगर चेयरमैन बिलावल यहाँ से खड़े हुए हैं और आपके सारे जो बेहतर लोग थे वो भाग गए हैं, हट गए हैं यहाँ से, तो आप भी हट जाते। लेकिन अगर ये हरकत आपने करनी है तो ये मैं आपको बता दूं कि आज से हम रेडी हैं, आज से हम बिल्कुल तैयार हैं। अता तारट आप या आपके जो लोग आएंगे जिस ऑफिस में, उनको इसी तरह का जवाब दिया जाएगा। आकर दिखाएं जरा। और ये आपको मैं बता दूं कि हम ये चाहते हैं इस वक्त कि हमारी FIR दर्ज की जाए और ये गुंडागर्दी का इलेक्शन कमीशन नोटिस ले कि किस तरह से एक नुमाइंदा वो जो है दंदनाता फिर रहा है और दूसरों के घर में जो हमारा ऑफिस है उसमें दाखिल हो रहा है। इसको नाअहल किया जाना चाहिए। और ये गुंडागर्दी अगर नून लीग ने करनी है,
ہم برداشت کر رہے ہیں، ہر چیز برداشت کر رہے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر ہمارے بینر، پوسٹرز، پینافلیکس جو ہیں ان کے ساتھ حرکات ہو رہی ہیں. آپ کے ساتھ اگر ہو رہی ہیں کہ آپ کے چہروں پر پینافلیکس پہ سیاہی پھینکی جا رہی ہے تو یہ آپ کے کارناموں کا نتیجہ ہے. لیکن ہمیں معلوم ہے کہ آپ نے ایک لڑکوں کا گروپ جو ہے وہ باقاعدہ اس کام پہ لگایا ہوا ہے. ہم خاموشی سے روزانہ دوسرے لگا دیتے ہیں کہ ایک فضا جو ہے الیکشن کی وہ پیسفل رہے، اس میں کوئی مسئلہ نہ ہو. لیکن آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ اب آپ کے پٹواری بھی جو ہے نا وہ ہاتھ کھڑے کر چکے ہیں. آپ کو علاقوں میں ریسپانس نہیں ہے، آپ کی بات عوام میں طے نہیں ہو سکی. جہاں آپ نے طے کی تھی ہو گئی ہوگی، ہمیں نہیں معلوم، لیکن عوام میں نہیں طے ہوئی. تو برائے مہربانی یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں، میں شہباز شریف صاحب سے کہتی ہوں کہ اس آدمی کو لگام دی جائے. میں نواز شریف صاحب سے کہتی ہوں کہ اس کو نوٹس میں لیا جائے کہ یہ کیا کر رہا ہے، اس کو لگام ڈالیں اور آئندہ یہ اسمبلی میں آئے گا نہیں. لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ جب یہ تھا اور اس نے اشارے کیے تھے تو اس کے ہاتھ پیچھے باندھ دینے چاہیے تھے، لیکن آپ نے اسے کھلا چھوڑ دیا. لیکن آپ کو شاید معلوم نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کا کارکن جیالہ کہلاتا ہے. ہم اس کا مقابلہ کریں گے ہر جگہ، اور الیکشن ڈے پہ بھی ہم مقابلہ کریں گے اور ہر طرح سے اس کا راستہ روکیں گے اگر یہ ہمارے آفیسز میں یا ہمارے لوگوں کے سامنے آیا. اور اس کی ذمہ داری نون لیگ کی ہوگی، پنجاب پولیس کی ہوگی، پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ہوگی کہ کس طرح سے ایک کینڈیڈیٹ جو ہے وہ غنڈہ گردی پہ اترا ہوا ہے. میں چاہتی ہوں کہ یہاں پر موجود جو ہمارے باقی ساتھی ہیں وہ بھی اس کے قانونی پہلو اور دوسرے پہلو پہ بات کریں کہ کل پولیس اسٹیشن میں جب وہ گئے ہیں تو کیا کیا ہرڈلز آئی ہیں اور کیا ہوا ہے مزید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. میں میڈیا کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہماری ہر آواز کے اوپر جدھر بلائیں ادھر پہنچتے ہیں. کل کا جو واقعہ تھا اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. کل عطا تاڑڑ اور ان کے ساتھ ایک فات کھوکھر صاحب تھے جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی دفتر PP 160 کے میاں مصباح الرحمان صاحب کے آفس میں اپنے 250-300 گنڈوں کے ساتھ انٹر ہوئے. 250 کے قریب لوگوں نے باہر دفتر کو بند کر دیا اور 40 سے 50 لوگوں کے ساتھ وہ اندر انٹر ہوئے ہیں. انہوں نے انٹر ہو کے ہمارے آئی پیڈز، الیکشن کا آپ کو پتہ ہے دن قریب ہے، ہماری وہاں پہ تیاری چل رہی تھی کہ ہم ووٹر پرچی لوگوں کو دے رہے تھے، پولنگ کیمپس کی ٹرانسپورٹ کی تیاری کر رہے تھے اور وہاں پہ ہم الیکشن ڈے کی تیاری کے حوالے سے سارا معاملہ کر رہے تھے. یہ انٹر ہوئے ہیں، انہوں نے وہاں پہ سارا سامان، آئی پیڈ توڑے ہیں، وہاں پہ آئی پیڈ اٹھا کے لے گئے ہیں، ووٹر پرچی ضائع کی ہے، لوگوں کو مارا ہے، خواتین کو دست و گریبان ہوئے ہیں اور خواتین کے بیگ، زیور اور موبائل فون لے گئے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے موبائل فون لے گئے ہیں. انہوں نے ساتھ ڈکیتی کی ہے، ساتھ دست و گریبان ہوئے ہیں، لوگوں کو مارا ہے، زد و کوب کیا ہے. اور یہ کوئی اور نہیں، یہ اپنے کلیشن کوف والے گنڈوں کے ساتھ عطا تاڑڑ اور ان کے ساتھی مل کے یہ سارا کام کر رہے تھے. اور جاتے ہوئے انہوں نے وہاں سے بہت سارے باکس اٹھائے ہیں اور اندر سے جس جگہ آفس بنایا ہوا تھا وہاں پہ قرآن پاک اور سورہ یاسین وہ بھی اٹھا کے لے گئے. اور پھر سب سے بڑی بات کہ آپ بغیر کسی پرمیشن کے، آپ کے پاس قانونی جواز کیا تھا کہ وہاں پہ آپ انٹر ہوں، اور جا کے پھر انہوں نے ایک سوشل میڈیا پہ اپنا کلپ ڈالا جس کے اندر انہوں نے دکھایا کہ یہ آئی پیڈ تھے اور ووٹر پرچی بن رہی تھی اور یہ قرآن پاک تھے اور یہ سورہ یاسین تھی. میں یہ سوال کرنا چاہوں گا اور پھر جاتے ہوئے جو 3 لوگ لے کے گئے ان 3 لوگوں کو بھی بتایا کہ یہ 3 لوگ ہم پکڑ کے لے کے آئے ہیں. بھائی ان 3 لوگوں کو آپ اغوا کر کے لے گئے، موبائل فون لے آئے، وہ سارے موبائل فون آج بھی پولیس کی کسٹڈی میں ہیں. اور کل پولیس کو ہم نے ایک درخواست دی ہے FIR کی، اس درخواست کے اندر یہ ساری چیزیں جو میں نے بیان کی ہیں یہ اس کے متن کے اندر شامل ہیں. ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا کوئی پرائیویٹ آدمی کسی کے گھر پہ جا کے اٹھا کے لوگ آپ اپنے ساتھ لے جائیں اور جا کے آپ پولیس والوں کے حوالے کر دیں؟ بھائی یہ کہاں پہ ہے قانون؟ یہ کون لوگ ہیں؟
یہ کہاں سے آئے ہیں کہ بھائی آپ کسی کے گھر سے بھی جا کے انٹر ہو کے لوگوں کو اٹھا کے لے جائیں؟ قانون کدھر ہے؟ کدھر ہے پولیس؟ یہ پاکستان ایک ریاست ہے جہاں پہ آئین اور قانون ہے، کیوں اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا جا رہا؟ ہمیں اس ٹائم ڈی آئی جی صاحب نے کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر باقاعدہ کاروائی کریں گے، تو میں یہ رات کو اگلا دن سٹارٹ ہو گیا ہے، رات کو انہوں نے کہا کہ میں یہ اپلیکیشن پڑھ کے اس کے اوپر پراپر ہم ایکشن لیں گے۔ میرا سب یہ رات کو اگلا دن سٹارٹ ہو گیا ہے، رات کو انہوں نے کہا کہ میں یہ اپلیکیشن پڑھ کے اس کے اوپر پراپر ہم ایکشن لیں گے۔ میرا سب اغوا کرے، ڈکیتی کرے، آپ کو اس کی اپلیکیشن آ جائے اور اس کے بعد وہ خود ایڈمیشن بھی دے دے، اپنی ویڈیو بھی وائرل کر دے کہ یہ 3 لوگ میں اٹھا کے لایا ہوں، یہ آئی پیڈز میں چوری کر کے ڈکیتی کر کے لایا ہوں،